صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس واقعے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے اپنے گھر تشریف لاتے ہیں، اپنی محترم بیوی، اپنی وفا شعار بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں اور گھبرائے ہوئے حالت میں کہتے ہیں، زمیلونی زمیلونی، مجھے چادر اڑھا دو، مجھے چادر اڑھا دو۔ الغرض آپ کو چادر اڑھا دی جاتی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد جب آپ کو افاقہ ہوتا ہے تو اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہیں، آپ کیوں گھبرائے ہوئے ہیں، آخر کیا ماجرا ہے؟ حضرت خدیجہ کو سارا واقعہ کہہ سناتے ہیں۔ اے خدیجہ، انی خشیت علی نفسی، کہتے ہیں مجھے اپنے نفس پر ڈر محسوس ہو رہا ہے۔ لیکن اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تسلی دلاتی ہیں، کہتی ہیں کہ آپ لوگوں کا سہارا بنتے ہو، لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہو، لوگوں کی مہمان نوازی کرتے ہو، آپ حق کی راہ میں آنے والی پریشانیوں پر لوگوں کی مدد کرتے ہو، آخر اللہ آپ کو ضائع کیسے کرے گا؟ اللہ آپ کو ہرگز ضائع نہیں کرے گا، اللہ آپ کو ہرگز رسوا نہیں کرے گا۔